بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم. قابل صد احترام بزرگوں, بھائیوں, دوستوں, ماؤں بہنوں اور بیٹیوں, جیسا کہ آپ کے علم میں آ چکا کہ آج کی اس نشست کا موضوع ہے, کیا دنیا میں اسلام تلوار کے زور سے پھیلا؟ یہ ایک سوال ہے, اور یہ سوال بارہا اٹھایا گیا, بالخصوص مستشرقین نے اور اسلام دشمنوں نے بڑے زور شور سے یہ پروپیگنڈا کیا کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا ہے. جیسے یہ سوال بار بار اٹھایا گیا, اسی طریقے سے اس کا جواب بھی بار بار دیا گیا کہ نہیں, اسلام تلوار کے زور سے نہیں پھیلا. اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ کتاب و سنت میں کوئی ایک آیت اور کوئی ایک حدیث پیش نہیں کی جا سکتی جس سے یہ ثابت ہوتا ہو کہ اسلام نے کسی کا مذہب تبدیل کرنے اور کسی کا سر اللہ کے سامنے جھکانے اور اسلام قبول کروانے کے لیے طاقت کے استعمال کی اجازت نہیں ہو, ایسی کوئی آیت قرآن کریم میں اور کوئی حدیث ذخیرہ احادیث میں نہیں ہے, بلکہ اس کے برعکس اس کی نفی کی گئی, اس سے منع کیا گیا. مثال کے طور پر سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 256 جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, اللہ فرماتے ہیں لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر نہیں, کسی کا مذہب اور کسی کا عقیدہ قبول, کسی کا عقیدہ تبدیل کروانے کے لیے جبر کرنا یہ جائز نہیں. قد تبین الرشد من الغی, اللہ فرماتے ہیں کہ حق اور باطل, ہدایت اور گمراہی, کفر اور ایمان بالکل واضح ہو چکا. اب جس کی مرضی ہے وہ ایمان قبول کرے اور جس کی مرضی ہے وہ کفر پر رہے. لیا ہلی کا من حل کا امن بینا بیا من حیا امن بینا, جسے تباہ ہونے ہیں وہ بھی دلائل کے سامنے آ جانے کے بعد تباہ ہو,
और जिसने हमेशा की जिंदगी पानी है वो भी जिंदगी पाए दलायत को सुन लेने के बाद। इसी तरीके से सूरह यूनुस की आयत नंबर 99 में अल्लाह ने फरमाया बलौ शा रब्बुका लआमन मन फिल अर्ध कुल्लुहुम जमीअ। ऐ मेरे महबूब, अगर आपका रब चाहता तो जमीन में जितने हैं वो सब ईमान ले आते। अगर अल्लाह चाहता, अगर अल्लाह की मशीयत होती तो वो सब को कबूले ईमान पर मजबूर कर देता, लेकिन अल्लाह की तकदीरी मशीयत ये नहीं है। बल्कि दुनिया में मोमिन भी रहेंगे और काफिर भी रहेंगे। अफअंता तुक्रिहुन नास हत्ता यकून मुमिनीन। ऐ मेरे नबी, क्या आप लोगों को ईमान लाने पर मजबूर कर सकते हैं? इस आयत कलिमा से भी कबूल ईमान पर जबर और तब्दीली अकीदा के लिए और तलवार के इस्तेमाल की नफी साबित होती है। सूरह नहल की आयत नंबर 82 में अल्लाह फरमाते हैं فَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ। ईमान कबूल करने से इनकार करें, इरादा करें तो आप परेशान न हो, इसलिए कि आपके जिम्मे तो वादे तौर पर पहुंचा देना है। बस जब आप पहुंचा दिया तो आपने अपनी जिम्मेदारी का हक अदा कर दिया। सूरह हज की आयत नंबर 49 में अल्लाह ने फरमाया قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّمَا أَنَا لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ। فرما دیجئے اے لوگو، میں تو بس واضح طور پر ڈرانے والا ہوں۔ دلوں کو بدلنا، دماغوں کو بدلنا، نظریات اور خیالات کو بدلنا یہ اختیار میں نہیں ہے۔ سورہ شعراء کی آیت نمبر 48 میں ہے اللہ فرماتے فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا۔ میرے حبیب، اگر یہ لوگ ایمان قبول کرنے سے اعراض کریں تو ہم نے آپ کو ان پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجا۔ ان علیکا الا البلاغ، آپ کے ذمے تو صرف پہنچا دینا ہے، آپ پہنچا دیجیے، پہنچانے کا حق ادا کر دیجیے۔ جس کی قسمت میں ہوگا وہ مان لے گا، اور جو بد قسمت ہوگا وہ اپنے انکار پر اڑا رہے گا۔ سورہ مزمل کی آیت نمبر 10 میں اللہ نے فرمایا بسمر علی ما یقولون واہجرہم حجرا جمیلا۔ اے میرے حبیب، جو کچھ یہ کہتے ہیں آپ اس پر صبر کیجیے، آپ ان کو اچھے طریقے سے چھوڑ دیجیے، ان سے علیحدگی اختیار کر لیجیے۔ اس طرح کی اور بھی دسیوں آیات پیش کی جا سکتی ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ اپنے نبی کو اور تمام مسلمانوں کو کسی کا مکلف نہیں بنایا کہ کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کو ایمان قبول کرنے پر مجبور کر دو، اس کا مکلف نہیں بنایا۔ اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ تلوار کے اندر اور طاقت کے اندر یہ صلاحیت ہے ہی نہیں کہ وہ کسی کے عقیدے کو بدل سکے، کسی کے دل و دماغ کو بدل سکے۔ تلوار کے ذریعے سے کسی کے سر کو تو جھکایا جا سکتا ہے، جسم کو جھکایا جاتا ہے، لیکن دل کو نہیں جھکایا جا سکتا۔ آپ یہ بتائیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی
جو 13 سالہ مکی زندگی تھی اس میں جن لوگوں نے ایمان قبول کیا کون سی تلوار دے کر کون سی طاقت سے ڈر کر اور کس کے خوف سے آپ بتائیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کس تلوار کو دیکھ کر ایمان قبول کیا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کس تلوار سے ڈر کر ایمان قبول کیا تھا بلکہ آپ دیکھیں تو تلوار عمر کے ہاتھ میں تھی جو اس وقت کافر تھے تلوار ان کی بہن حضرت فاطمہ اور ان کی بہنوں حضرت خباب کے ہاتھ میں نہیں تھی جو کہ مومن تھے تلوار کافر کے ہاتھ میں تھی تلوار مومن کے ہاتھ میں نہیں آپ بتائیے مکہ سے حبشہ کی طرف اور مکہ سے مدینہ کی طرف تلوار کے ڈر سے ظلم و خوف سے ہجرت مسلمانوں نے کی یا مشرکوں نے کی آئیے مدینے والوں کو کون سا اقتدار تھا کون سی بادشاہ تھی اور کون سی تلوار تھی جس نے ایمان قبول کرنے پر آمادہ کر لیا اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بارہانہ استقبال کیا آپ بتائیے اسلام کے بدترین دشمن ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سی تلوار کو دیکھ کر ایمان قبول کیا آپ سوچئے غزوہ احد میں مشرکین کے لشکر کی قیادت کرنے والے ابو سفیان نے کس تلوار کے ڈر سے ایمان قبول کیا تھا آپ سوچئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شفیع چچا حضرت حمزہ کا مسلح کرنے والی اور ان کا کلیجہ نکال کر چبانے والی ہندہ کو کس تلوار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر یہ کہنے پر مجبور کیا تھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج سے پہلے میری نظر میں آپ کے چہرے سے زیادہ کوئی قابل نفرت چہرہ نہیں تھا اور آج کے بعد میری نظر میں آپ کے چہرے سے زیادہ کوئی محبوب چہرہ نہیں تھی جنگ احد میں مسلمانوں کی شکست کا سامان کرنے والے خالد بن ولید کو کون سی تلوار نے اللہ کے سامنے سجدہ کرنے پر مجبور کیا باقی رہا یہ سوال کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بہت سے قبیلے مرتد ہو گئے تھے اور بعض لوگ اس سے استدلال کرتے ہیں کہ ان قبیلوں نے تلوار کے ڈر سے ایمان قبول کیا تھا اور تلوار ہٹی تو دوبارہ کفر میں چلے گئے جسے اللہ پاک نے عقل کی نعمت سے نوازا ہے وہ سوچ سکتا ہے کہ کیا معاذ اللہ تلوار نام تھا صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا کہ آپ ہٹے تو تلوار ہی ختم ہو گئی زیادہ فتوحات تو حضرت ابو بکر کے دور میں ہوئی حضرت عمر فاروق کے دور میں ہوئی حضرت عثمان غنی کے دور میں ہوئی تلوار تو اس وقت چلی ہے جہاد کا زیادہ دائرہ تو اس وقت تو ہوا تو مرتد ہونے کا مطلب یہ ہوا ان لوگوں کی قول کے مطابق کہ ان لوگوں کو صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا خوف اور آپ دنیا سے ہٹے تو وہ دوبارہ کفر میں چلے گئے
جو قبیلے مرتد ہوئے ان کے مرتد ہونے کی وجہ یہ نہیں تھی کہ انہوں نے تلوار کے ڈر سے ایمان قبول کیا تھا، بلکہ ان کے مرتد ہونے کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ ان میں سے بہت سارے ایسے تھے جنہوں نے زبان سے تو ایمان قبول کیا تھا لیکن ان کے دل میں ایمان نہیں اترا تھا۔ اور اللہ تعالی نے سورہ حجرات میں خود اس حقیقت کو بیان فرمایا، فرمایا قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم۔ یہ بدو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، آپ فرما دیجئے تم ایمان نہیں لائے، یہ مت کہو کہ ہم ایمان لائے ہیں، ایمان تو دل میں ہوتے ہیں، تم یوں کہو ولكن قولوا اسلمنا، ہم ظاہری اعتبار سے اسلام لائے ہیں، ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک تمہارے دلوں میں ایمان نہیں اترا، تمہارے سر تو اللہ کے سامنے بظاہر جھک گئے لیکن تمہارے دل اللہ کے سامنے نہیں جھکے۔ ایک ہوا چلی تھی، لوگ فوج در فوج حلقہ اسلام میں داخل ہو رہے تھے، اذا جاء رسول اللہ بالفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، جماعت در جماعت، قبیلہ در قبیلہ، کاروان در کاروان، دیکھا دیکھی ایمان قبول کر رہے تھے لیکن بہت سے ایسے تھے کہ ان کے دلوں میں ایمان اترا تھا ظاہری طور پر، انہوں نے ایمان قبول کر لیا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد انہوں نے سوچا کہ اب اسلام ختم ہو گیا، ویسے اسلام قائم تھا حضور کی شخصیت سے، اور حضور دنیا سے گئے تو اسلام بھی گیا، اور یہ تو آپ جانتے ہیں کہ بہت سے مخلص مسلمان بھی ایسے تھے جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ والحانہ وابستگی، عقیدت اور محبت تھی، وہ بھی یہ سوچ رہے تھے کہ شاید حضور کے دنیا سے جانے کی وجہ سے اسلام کا چراغ گل نہ ہو جائے۔ اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے لوگوں کو سہارا دیتے ہوئے اور سمجھاتے ہوئے فرمایا تھا من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، جو تو محمد کی عبادت کرتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم وہ جان لے کہ آپ تو دنیا سے جا چکے، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ حی لا یموت ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے، اسے زوال نہیں۔ تو بعض لوگ تو مرتد اس لیے ہوئے کہ انہوں نے ایمان قبول ہی نہیں کیا تھا، ان کے دلوں میں ایمان نہیں اترا تھا، اور بعض وہ تھے جن میں ایمان تو قبول کیا لیکن ان کی صحیح طور پر تربیت نہیں ہو سکی، وقت نہیں ملا۔ اور تیسرے قسم کے لوگ وہ تھے جنہیں بڑا بننے کا شوق پیدا ہوا، مثال کے طور پر مسلمہ کذاب، لیکن مسلمہ کذاب کے بارے میں جان لے کہ اس نے نبوت کا دعویٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد نہیں کیا بلکہ آپ کی زندگی ہی نبوت کا دعویٰ کر دیا۔ اسے خیال آیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سرداری مل گئی ہے، بادشاہی مل گئی نبوت کا دعویٰ کرنے کی وجہ سے، میں بھی
یہ عزت، یہ سیادت، یہ قیادت، یہ سلطنت حاصل کر سکتا ہوں اگر محمد کا قبیلہ صلی اللہ علیہ وسلم، قریش بڑا قبیلہ ہے، تو میرا قبیلہ بنو حنیفہ وہ بھی کسی سے کمتر تو نہیں ہے؟ چنانچہ اس نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا اور اس کے قبیلے نے محض قبائلی تعصب کی بنا پر اس کا ساتھ دیا، لیکن یہ شخص بھی بڑا عجیب تھا، مسلمہ کذاب تھا، تو جاہل مطلق، لیکن بڑا بننے کا شوق تھا، لیڈری کا شوق، اور اس نے لیڈری کا شوق پورا کرنا چاہا نبوت کے ذریعے سے۔ کہا جاتا ہے لوگوں نے اس سے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تو وحی نازل ہوتی ہے، کیا آپ پر بھی وحی نازل ہوتی ہے؟ اس نے کہا دیکھو محمد پر سورہ فیل نازل ہوئی ہے، الم تر کیفا فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف ماکول۔ اس نے کہا مجھ پر بھی سورہ فیل نازل ہوئی ہے، فیل ہاتھی کو کہتے ہیں، اس نے کہا مجھ پر بھی سورہ فیل نازل ہوئی ہے، کون سی؟ الفیل، مل فیل، وما ادراک مل فیل، لہو ذنب قصیر وخرطوم طویل۔ ہاتھی، ارے ہاتھی کیا ہوتا ہے؟ ہاتھی تمہیں کیا پتا ہاتھی کیا ہوتا ہے؟ اس کی چھوٹی سی دم ہوتی ہے، لمبی ساری سونڈ ہوتی ہے۔ یہ تو مضحکہ خیز کلام تھا کہ قبائلی تعصب کی بنا پر اس کا خاص دینے والے بھی سمجھ گئے کہ یہ ایسی وحی ہے جسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کے مقابلے میں پیش نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے حالات میں لکھا ہے، لوگوں نے اس سے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کو بڑے معجزے اور کرامتیں ظاہر ہوتی ہیں، تم بھی کچھ دکھاؤ۔ اس نے پوچھا کیا ظاہر ہوتا ہے؟ بتایا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے سر پر ہاتھ جوڑتے ہیں، ان کی عمر طویل ہو جاتی ہے، صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ اس نے بھی ایک بچے کے سر پر ہاتھ پھیرا تو وہ گنجا ہی ہو گیا۔ ایک صحابہ یک چشم گل تھے، ان کی ایک آنکھ کی بینائی نہیں تھی، اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کی آنکھ پر دم دیا تھا، اس کی آنکھ پہلے سے بھی زیادہ روشن ہو گئی تھی، مسلمہ نے دم کیا دوسری آنکھ بھی بند ہو گئی۔ کسی نے بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جھوٹا پانی درختوں کی جڑوں میں ڈالتے تھے تو وہ سرسبز اور بارآور ہو جاتے تھے، اس نے کلی کر کے درختوں کی جڑ میں ڈالا تو درخت بھی خشک ہو گئے، لیکن بہرحال وہ نبوت کا دعوے دار تھا اور اسے کچھ ماننے والے دستیاب تھے اور ماننے والے تو ہر کسی کو مل ہی جاتے ہیں۔ اگر معاذ اللہ کوئی خدائی کا دعویٰ کر دے تو اس کو بھی کچھ نہ کچھ، ہمارے پاکستانی بھائی، کوئی دیہاتی بھائی، کوئی جاہل بھائی، اسے ماننے والے مل ہی جائے گا۔ تو کوئی تو مرتد ہوا اس لیے کہ اس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں حقیقتاً دل سے ایمان قبول کیا ہی نہیں تھا، اور کوئی مرتد ہوا اس لیے کہ اس کی تربیت نہیں ہو سکی تھی، اور کوئی مرتد ہوا اقتدار، سیادت اور لیڈری کے شوق میں، تو اقتدار کی وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ تلوار کے ڈر سے چپ
से और अब तलवार हटी तो मुर्तद हो जाए। बाद लोगों को इस्लाम के हुक्म जिहाद से भी इश्तबाह हुआ। उनका ख्याल है कि जिहाद का मकसद यह है कि इंसानों को ईमान कबूल करने पर मजबूर किया जाए, तो जिहाद को भी जबर और इकरा का एक जरिया समझते हैं। हालांकि जिहाद का मकसद किसी को इस्लाम कबूल करने पर मजबूर करना नहीं है। कोई एक आयत और कोई एक हदीस नहीं पेश की जा सकती जिसमें यह कहा गया हो कि जिहाद का मकसद लोगों को ईमान के कबूल करने पर मजबूर करना है। जबान से भी होता है जिहाद, कलम से भी होता है, माल से भी होता है जिहाद। और कुरान करीम को उठाकर देखें तो अल्लाह पाक ने जिहाद को मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल किया है। कुरान करीम के जरिए अल्लाह जिहाद कहते हैं, सूरह फुरकान में है, फला तुतीना बजाहिद हुम बिही जिहादन कबीला, काफिरों की इताअत में करे और काफिरों के साथ जिहाद कबीर करे। किस किस जरिए से? कुरान के जरिए, कुरान को सामने पेश करे, कुरान के जरिए से इनको दावत दे, कुरान को इन तक पहुंचाए। कुरान भी दिलों को फतह करने की अपने अंदर सलाहियत रखता है। और मेरी नाकस की सोच और मुशाहिदा तजर्बा यह है, आज के दौर में मुसलमानों के पास अपने जबान को अल में बदलने, अपनी जिल्लत को इज्जत में बदलने, अपनी शिकस्त को फतह में बदलने और कुफार को मगलूब करने का मुअस्सर नुस्खा मुमकिन। कुरान करीम में जिहाद को सख्त कोशिश करने के मायने में भी इस्तेमाल किया है। सूरह नहल में है, सुम इन रब्बक लिल्लज़ीन हाजरू मिन बाद मा फ़तनू सुम जाहदू व सबरू इन रब्बक मिन बादहा लगफूर रहीम। जिन लोगों ने हिजरत की फिर सख्त कोशिश की और सबर किया, यहां सख्त कोशिश करने के मायने में इस्तेमाल हुआ। नफ्स के साथ जो कश्मकश हो गई है, नफ्स के साथ जो टकराव हो गए हैं, अल्लाह पाक ने इसको भी जिहाद के मायने में, इसके लिए भी जिहाद का लफ्ज इस्तेमाल किया। अल्लाह फरमाते हैं, मन जाहदा फइन्नमा युजाहिदू लिनफ्सिही। जो शख्स राह हिदायत की तलाश में आखिरी हद तक जाता है, कोशिश करता है, अल्लाह पाक ने इसको भी जिहाद कहा। फरमाया कि वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। जो लोग हम तक पहुंचने के लिए, हिदायत का रास्ता तलाश करने के लिए, सच्चाई पर चलने के लिए सख्त कोशिश करते हैं, मुजाहदा करते हैं, तो हम उनको कई रास्ते दिखा देते हैं। जिहाद का मकसद किसी को ईमान कबूल करने पर मजबूर करना नहीं, जिहाद का मकसद फितना और फसाद को खत्म करना है। बकातियों फितना, जिहाद का मकसद यह कि इंसान इंसान की इबादत छोड़कर रहमान की इबादत करने लग जाए। इसीलिए जो कौमे जो मुल्क मुसलमानों के पड़ोस में पुरअमन तरीके से रहते हुए उनके खिलाफ तलवार उठाने की इजाजत नहीं है। अगर यहूद नसारा के साथ भी मुसलमानों का सुलह के साथ रहने का मुआहदा हो जाए, इस्लाम मुसलमानों को उनके खिलाफ तलवार उठाने की इजाजत नहीं देता। एक
مشہور ان کی کتاب ہے بریفنگ آف اسلام ٹی ڈبلیو، ان کی آپ کا عمر بہت پہلے ہو چکا، دعوت اسلام کے نام سے تقریباً 300-400 صفحے کی چھوٹے خط میں 300-400 صفحے کی کتاب ہے، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر اور اپنے زمانے تک دنیا میں اسلام کی اشاعت کے اسباب کیا دیے ہیں، اس نے تسلیم کیا کہ مسلمانوں نے کسی بھی دور اپنی رعایت کو اسلام کے قبول کرنے پر مجبور نہیں کیا، بلکہ اس کتاب کے صفحہ نمبر 375 میں اس نے لکھا ہے کہ ایک مسلمان حاکم کو پتا چلا کہ کوئی مبلغ کفار کو اسلام کے قبول کرنے پر مجبور کر رہا ہے طاقت کے زور پر، تو آپ حیران ہوں گے خود ڈی ڈبلیو نے لکھا حاکم نے اس مبلغ کو اس طرح سے قتل کروا دیا کہ تم لوگوں کو اسلام کے قبول کرنے پر مجبور کیوں کرتے ہیں۔ ملایا ملیشیا کے جزائر میں سے ایک جزیرہ کے اندر ایک کافر بادشاہ نے اسلام قبول کر لیا اور اسے ایسا جوش پیدا ہوا کہ وہ دوسرے کفار بھی اسلام قبول کرنے پر مجبور کرنے لگا۔ آپ کو یہ حیرت ہوگی کہ اس نو مسلم بادشاہ کی رعایا نے اپنے پڑوس میں واقع ایک مسلمان بادشاہ سے لی کہ ہمیں یہ نو مسلم بادشاہ اسلام قبول کرنے پر مجبور کر رہا ہے، ہماری اس کے خلاف مدد کی جائے۔ چنانچہ اس مسلمان بادشاہ نے اس نو مسلم کے خلاف ان کفار کی مدد کی کہ تم ان کو اسلام قبول کرنے پر مجبور کیوں کرتے ہو، جبکہ قرآن اور حدیث میں ہمیں منع کیا ہے کہ ہم کسی کو ایمان کے قبول کرنے پر مجبور نہ کریں۔ تو بجائے اس کے کہ ثابت یہ کیا جا سکے کہ جہاد کے ذریعے سے کسی کو اب قبول کرنے پر مجبور کیا گیا، تو اس کے برعکس ثابت یہ ہو رہا ہے کہ اگر کسی نے جبر کرنے کی کوشش کی تو خود مسلمانوں نے کہ ہمارا دین ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا۔ تو دنیا میں اسلام کے پھیلنے کا سبب تلوار نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، بلکہ دنیا میں اسلام کی اشاعت کا اصل سبب اس کی تعلیمات کا حسن ہے، اس کی تعلیمات کی کشش ہے۔ اور اصل بات یہ ہے کہ اسلام اشاعت کو دیکھ کر اور اشاعت کی رفتار کو دیکھ کر اسلام کے دشمن نہ ہو۔ آپ اندازہ کیجیے کہ دنیا اسلام سے پہلے پانچ بڑے مذاہب تھے، بدھ، زرتشت، ہندو، یہودی، عیسائی، پانچ مذہب اسلام سے پہلے دنیا میں تھے، ان کی عمر اسلام سے زیادہ اور اسلام کی عمر ان کے مقابلے میں کم، یہ ایک نیا مذہب تھا جو دنیا میں آیا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو صرف 100 سال ہوئے تھے کہ 100 سال کے اندر اسلام دنیا کے کونے کونے میں پہنچ گئے اور اس کے ماننے والوں کی تعداد غیر مسلموں کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہو گئے۔ عیسائیت کی عمر اسلام سے زیادہ، یہودیت کی زیادہ، بدھ مذہب کی زیادہ، ہندو مذہب کی زیادہ، زرتشت مذہب کی زیادہ، لیکن آپ ان کے پیروکاروں کو دیکھیں اور اسلام کے پیروکاروں کو، آج آ کے زیادہ سے زیادہ لوگ عیسائیت کا نام لے سکتے ہیں کہ عیسائیت کے ماننے والے دنیا میں
اسلام کے ماننے والوں سے زیادہ ہے. لیکن میری سوچ یہ ہے کہ آج بھی اسلام کے ماننے والے عیسائیت کے ماننے والوں سے زیادہ ہے. اور میرا یہ دعویٰ اس تجزیے پر مبنی ہے کہ عیسائیوں میں بے شمار لوگ وہ ہیں جو مذہب کو سرے سے تسلیم نہیں کرتے, وہ اللہ کو نہیں مانتے, نبوت کو نہیں مانتے, وحی کو نہیں مانتے, آسمانی کتاب کو نہیں مانتے, آخرت کو نہیں مانتے, مذہب کو تسلیم نہیں کرتے. انہیں عیسائی شمار کیا جاتا ہے عیسائی ملک میں ہونے کی وجہ سے اور عیسائی والدین کی اولاد ہونے کی وجہ سے. وغیرہ عیسائیوں میں بے شمار لوگ میرے تجزیے کے مطابق ان کی اکثریت وہ ہے جو مذہب سے باہر ہو چکی. ان کی نظر میں وحی, نبوت, رسالت, آسمانی پیغام, آخرت, یہ معاذ اللہ لا جانی قسم کے الفاظ اور اصطلاحات بن گئی ہیں. اور الحمدللہ مسلمانوں میں یقین ہے ایسے تو بے شمار جو عملی اعتبار سے کمزور ہے, لیکن آج بھی مسلمانوں میں ایسے لوگ بہت نہ ہونے کے برابر جو معاذ اللہ سرے سے خدا کا انکار کرتے ہوں, نبوت کا انکار کرتے ہوں, وحی کا انکار کرتے ہوں, آخرت کا انکار کرتے ہوں, مسلمانوں میں ایسے لوگ نہ ہونے کے برابر اور عیسائیوں میں ایسے لوگ بے شمار. اس لیے اگر یہ دعویٰ کیا جائے کہ آج دنیا میں سب سے زیادہ تعداد اسلام کے اور قرآن کے اور محمد کے ماننے والوں کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, تو یہ دعویٰ مبالغے پر مشتمل نہیں ہوگا. پھر دیکھیے 14 صدیوں میں مسلمانوں کی تعداد ہوگی 1.5 ارب, اور اس تعداد میں ان دنوں میں کیا اضافہ ہوا. حالیہ سالوں میں ابھی 100 سال پہلے کی کتاب ہم اٹھا کر دیکھتے ہیں تو اس میں مسلمانوں کی تعداد لکھی ہوئی ہے 15-20 کروڑ, اور آج مسلمانوں کی تعداد ہے 1.5 ارب. اور لگتا یہ ہے کہ سن 3007 میں, میرا تجزیہ یہ کہتا ہے سن 3007 میں مسلمانوں کی تعداد ہو جائے گی 3 سے 4 ارب. اس کی وجہ یہ کہ ایک تو مسلمانوں کے ہاں توالد و تناسل کا سلسلہ وہ کفار ہے, ان کا بہت سارے جوڑے تو وہ ہیں جو بچہ پیدا نہیں کرتے, ساری زندگی بغیر بچوں کی رہنا چاہتے ہیں, بچوں کی ولادت کو اپنی آزادی میں ایک رکاوٹ سمجھتے ہیں, بچوں کو بوجھ سمجھتے ہیں. لیکن الحمدللہ مسلمان بچوں کو بوجھ نہیں اللہ کی رحمت سمجھتے ہیں, اور ایک سچا مسلمان جسے یہ لوگ بنیاد پرست مسلمان کہتے ہیں, ایک بنیاد پرست مسلمان اپنے 6 بچوں کی, اپنے 10 بچوں کی جو پرورش کرتا ہے تو اس لیے سے کرتا ہے کہ میں اس دنیا میں 10 پرجوش مخلص مسلمان پیدا کر کے پیش کر رہا ہوں. اور یہ کیا ہوتی ہے, میں 10 مبلغ پیدا کر رہا ہوں, میں 10 آئی پیدا کر رہا ہوں, میں 10 مجاہد پیدا کر رہا ہوں, میں 10 دین کے خادم پیدا کر رہا ہوں. وہ اس لیے سے اپنے بچوں کی کفالت بھی کرتا ہے اور تربیت بھی کرتا ہے. وہ جانتا ہے کہ ان بچوں کی تربیت جنت کی ضمانت کا ذریعہ ہے, وہ جانتا ہے ان بچیوں کی کفالت وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا سبب ہے. کہ آقا نے فرمایا تھا جیسے 2 بچوں کی صحیح تربیت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ایسا ہوگا جیسے ہاتھ کی 2 انگلیاں. مسلمان کی سوچ سے تربیت اور کفالت کرتا ہے. میں اکثر وہ سناتا رہتا ہوں, میں نے ایک امریکی مسلمان کو دیکھا
वो दीन की तालीम हासिल करने वाले अपने 11 बच्चों और बच्चियों से कह रहा था, मेरे सामने कह रहा था 11 बच्चों और बच्चियों से, तुमने अमेरिका को मुसलमान करना है। ये जज्बा अमेरिका से आया अपने बच्चों और बच्चियों को दीन की तालीम के लिए, और किस जज्बे से? न इमारत पेशे नजर, न खिताबत, न तदरीस, न मुलाजमत, न पैसा, न लालच, बल्कि कि मेरे बच्चों तुमने अमेरिका को मुसलमान करना है। तो मुसलमानों की तादाद बढ़ने की एक वजह तो ये तवाज्जो नासिल, उनके यहां अव्वल तो बेशुमार जोड़े बच्चे पैदा नहीं करते, जो पैदा भी करते हैं उनकी कोशिश होती है कि एक या दो से बात आगे न बढ़ पाए, और उन्होंने कोशिश की कि मुसलमानों में भी ये सोच पैदा हो जाए कि बच्चे एक और दो से ज्यादा ना हो। खानदानी मंसूबा बंदी का प्रोग्राम ये किस लिए? तहदीद नस्ल के लिए। और याद रखें, तहदीद नस्ल किसकी? मुसलमानों की। हम ऐसी धमाका करें या कोई और धमाका करें या कुछ भी ना करें, जब वो नाराज होंगे हमारी माशी तजारती इमदाद बंद कर देंगे, लेकिन खानदानी मंसूबा बंदी में जो इमदाद देते हैं कभी बंद नहीं करेंगे। हम कुछ भी करते रहे, इसलिए कि वो चाहते हैं दम उसमें है। ये बढ़ने तो क्या होगा कि दुनिया में, पूरी दुनिया में ज्यादा से ज्यादा 6-7 अरब 8 अरब इंसान रह सकते हैं। उनका ख्याल ये है, सोचते हैं कि अगर अगली सदी में मुसलमान 3-4 अरब हो गए और उससे अगली सदी में 8 अरब हो गए, तो फिर काफिरों के रहने के लिए तो दुनिया में जगह ही है। तो एक वजह तो मुसलमानों की आबादी में फैलाव ये है कि इनके यहां तवाज्जो तनासुब का सिलसिला ज्यादा। दूसरी वजह आज हकीकत यह है कि दुनिया में कोई मजहब इतनी तेजी से कबूल नहीं किया जा रहा जितना कि इस्लाम। आप बताइए, आपने कोई मिसाल सुनी हो कि फला शख्स यहूदी हो गया, या फला जरदश्त हो गया, या फला हिंदू हो गया, या फला ने बौद्ध मजहब कबूल कर लिया? मिसालें सुनने में आती है कि फलाने ईसाई को कबूल कर लिया। लेकिन मैं आपको यह हकीकत बताना चाहता हूं, आप इसकी तहकीक कीजिएगा। अक्सर जो इसकी इस किस्म की खबरें शायद की जाती हैं, मगर देश में इतने हजार ईसाई हो गए और अफगानिस्तान में इतने लाख ईसाई हो गए, अक्सर खबरें झूठ पर मबनी होती हैं। जुड़ी अखबारों पर देने महज दूसरे मुसलमानों को मुतासर करने के लिए उनके रेडियो, उनका मीडिया इस सिलसिले में सरपूर्ण कोशिश करता है, लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं होती। और मैं कुर्बान जाऊं इस्लाम पर कि इस्लाम को किसी हुकूमत की सरपरस्ती के बगैर कामयाबी हासिल हो रही है। मैं ये कहूं कि इस्लाम खुद एक हुकूमत है, इस्लाम खुद एक फौज है, इस्लाम खुद एक पुलिस है, इस्लाम खुद एक ताकत है, इस्लाम खुद एक बम है, इस्लाम खुद एक खुशबू है जो खुद फैलती है किसी फैलाने वाले के बगैर। तो यह गलत नहीं हो। पिछले दिनों हमने अखबारात में कि इस वक्त यूरोप में रोजाना इस्लाम कबूल करने वालों की तादाद 500 रोजाना 500 अफराद हलके इस्लाम में दाखिल हो। और जर्मनी के एक पादरी का मैंने अखबार में देखा कि उसने ईसाइयों के कसरत के साथ इस्लाम में दाखिल होने को देखकर अपने आप को जिंदा जलाकर खुदकुशी कर ली। और मैंने तो इस पर कहा अल्हम्दुलिल्लाह,
اور قرآن کی یہ آیت پڑھی, اللہ فرماتے ہیں قل موتو بغیظکم, اپنے غصے میں مر جاؤ, مر جاؤ. واللہ متم نوری ہی بلو کرہل کافرون, اللہ اپنے نور کو دنیا پر غالب کر کے رہے گا اگرچہ کافر اس کو نہ پسند. تو اس چیز نے ان کو پاگل کر دیا کہ تمہیں اتنی کثرت کے ساتھ لوگ حلقہ اسلام میں کیوں داخل ہو رہے ہیں, اب پروپیگنڈا کرتے ہیں, یہ ایمان قبول کر رہے ہیں طاقت کی وجہ سے, تلاش کی وجہ سے. مجھے بتائیے کہ آج مسلمانوں کے پاس کون سی تلوار ہے؟ آ جا کے ہمارے پاس ایک پاکستان کے پاس ایک ایٹم بم ہے, لیکن ایک کالم نگار نے وہ ایک دفعہ لکھا تھا الگ, اس کی بات نقل کر رہا ہوں. اس نے کہا کسی نے کسی طوائف کے پاس دیکھا خنجر, طوائف کے پاس خنجر, اس کے دوست نے پوچھا یہ خنجر کس لیے رکھا ہے؟ اس نے کہا اپنی عزت کی حفاظت کے لیے. خنجر تھا طوائف کے پاس, اور وہ گہری کس لیے رکھا ہے؟ اپنی ناموس کی حفاظت کے لیے. آج آ کے پاکستان کے پاس ایٹم اور مسلمان ممالک کمزور عسکری اعتبار سے, سیاسی اعتبار سے, لیکن اسلام کا لوگوں کے لیے, مذاہب پر نظر رکھنے والوں کے لیے یہ بڑا ایک دلچسپ موضوع ہے کہ اسلام نے عسکری اور سیاسی اعتبار سے زوال کے دور میں فتوحات حاصل کی. اسلام نے فتوحات حاصل کی اس وقت جب مسلمان عسکری اعتبار سے, فوجی اعتبار سے شکست کھا گئے اور سیاسی اعتبار سے زشکار تھے, لیکن اسلام فتوحات حاصل کر رہا تھا, روحانی فتوحات. یہ تاریخ میں بارہا ہوا. سب سے بڑی مثال تاتاریوں کی ہے. علامہ ابن اسیر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک تاتار کے فتنے سے بڑا فتنہ نہیں آیا. اور ابن اسیر رحمت اللہ علیہ جب فتنے تاتار کا حال لکھنے لگے تو یہ لکھ دیا کہ کاش میں اس فتنے کا حال لکھنے سے پہلے مر چکا, لوگ مجھے بھول چکے ہوتے کہ میرے قلم میں طاقت نہیں کہ کیسے مسلمانوں کی پسپائی کو اور تاتاروں کی فتوحات کو بیان کر سکوں, میرے قلم کے اندر یہ طاقت نہیں. ایسا فتنہ, آپ اندازہ کیجئے حرات پر جو تاتاریوں نے حملہ کیا تو حرات کے بشندوں کی تعداد تھی 1,00,000, لیکن ان کے حملے کے بعد وہاں صرف 40 فرد زندہ رہ گئے جو چھپ گئے تھے, باقی کوئی زندہ نہیں بچا. یہ وہ دور تھا کہ بم نہیں چلتے تھے, تلوار چلتی تھی. ایسا نہیں کہ بم ہوئے تھے اور بم کی گیس سے اور بم کے اثرات سے لوگ مر گئے ہوں, نہیں, تلواروں سے ان کو سبا کیا گیا. 1,00,000 میں سے صرف 40,000 بچے, باقی کوئی زندہ نہیں بچا. عسکری اعتبار سے مسلمان تاتاریوں سے شکست کھا, لیکن روحانی میدان میں اسلام نے تاتاریوں کو فتح کر لیا, اسلام نے تاتاریوں کو فتح کر لیا. میں نے اس دفعہ یہ مضمون اور اس کا عنوان یہی قائم کیا, مسلمانوں کے فاتح اسلام کے مفتوح. بہت سے لوگ ہیں وہ مسلمانوں کے تو فاتح بنے لیکن اسلام کے مفتوح بن گئے, اسلام نے ان کو فتح کیا. تاتاریوں کو اسلام نے فتح کیا, اسلام انہیں دشمن ہونے کی بجائے اسلام کا علم بردار بنا دیا. عجیب و غریب واقعات آتے ہیں کس طریقے سے تاتاری اسلام میں داخل ہوئے. میں ایک واقعہ اختصار کے ساتھ آپ کو سناتا ہوں, مختلف طریقے یہ تخم بیان ہوا
ईरान के थे शेख जमालुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, सैलानी आदमी, चलते फिरते काशगर जा पहुंचे, एक शिकारगाह में दाखिल हुए और तातारी शहजादा था तोकलक तैमूर, ये शिकारगाह उसकी, उसे बड़ा नागवार गुजरा कि इस मुसलमान को जुर्रत कैसे हुई मेरी शिकारगाह में दाखिल होने की। उसने हुक्म दिया, शेख को गिरफ्तार करके उसके सामने पेश किया गया, गजबनाक होकर सवाल किया कैसे मेरी शिकारगाह में दाखिल हुए। शेख ने फरमाया कि नादानिस्ता तौर पर मुझे पता नहीं था यह आपकी शिकारगाह है, मुसाफिर आदमी हूं। उसने नफरत के साथ कहा, जब उसे पता चला कि यह मुसलमान है और ईरान का रहने वाला है, तो उसने कहा एक ईरानी मुसलमान से तो मेरा कुत्ता भी बेहतर है। शेख ने फरमाया कि हां, अगर मैं सच्चे दीन पर न होता तो वाकई तुम्हारा कुत्ता मुझसे बेहतर था, लेकिन क्योंकि मैं दीन पर हूं इसलिए मैं तुम्हारे कुत्ते से बेहतर हूं। यह बात उसके दिल में लगी। उसने पूछा ये सच्चा दीन क्या है। अब शेख ने समझाना शुरू किया सच्चा दीन क्या है, बात उसको दिल को लगी, लेकिन उसने कहा अभी तो नहीं, अभी मैं नायब हूं, कुछ अर्सा गुजरेगा जब मैं ताजो तख्त का वारिस बनूंगा तब मुझे यह सच्चा दीन समझाना, मैं कुछ करने की पोजीशन में हूंगा। शेख इंतजार में रहे। अल्लाह अकबर। अरे भाइयों, जैसे हम तिजारत में सियासत में कामयाबी के इंतजार में रहते हैं, इसी तरीके से जो इस्लाम के सच्चे मुबल्लिग हैं वो लोगों के दिलों को बदलने के लिए वक्त का इंतजार करते रहते हैं, इंतजार करते रहे, लेकिन बड़ा लंबा वक्त गुजर गया। आप वापस चले गए ईरान, इंतकाल करने लगे तो अपने बेटे को बुलाया, बेटे मेरे साथ वादा किया था तो रखता है हमने, जब वो ताजो तखत का वारिस बने तो उसे जाकर सच्चा दीन समझाया। इंतकाल कर गए, तोकलक बरसरे इक्तदार आ गया, शेख के बेटे पहुंचे, खैमा था, इर्द गिर्द फौज का पहरा, किसी ने शेख को तोकलक के पास जाने नहीं दिया। शेख ने वहीं खड़े होकर रात के सन्नाटे में अजान कहना शुरू कर दी, उसकी नींद खराब हुई, बुलाया, बुलाओ इस अजनबी को, ये कौन है। शेख गए, कहा से वादा किया था आपने। अल्लाह, क्या वादा याद रखने वाले लोग थे, ये पैसा देने का वादा नहीं था, ये कोई ओहदा देने का वादा नहीं था, मुलाजमत देने का वादा नहीं था, दीन कबूल करने का वादा था। और बाप ने बेटे को वसीयत की उसे एक याद कराना, आपने मेरे अब्बा से वादा किया था। उसने कहा हां मैं ये बोल रहा हूं। सुबह हुई, उसने दूसरे दादों को समझाना शुरू किया, अरे तुम भी ईमान कबूल कर लो। उन्होंने भी ईमान कबूल कर लिया, लेकिन एक थे जर्रास नाम के, जर्रास तातारी, उसने अजीब शर्त लगाई। उसने कहा मैं उस वक्त तक ईमान कबूल नहीं करूंगा जब तक कि शेख मेरे पहलवान मुलाजिम को कुश्ती में शिकस्त न दे दे। आप जानते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कुश्ती लड़ी थी, एक काफिर से कुश्ती लड़ी थी, और आज नबी के उम्मती के साथ ये शर्त लगाई गई, आप कुश्ती में इसको पिछाड़ते हैं तो मैं ईमान कबूल कर लूं। अब शेख दुबले पतले था और वो पहलवान इतना ताकतवर था कि ऊंट को उठा लेता था। शेख ने कहा मुझे मंजूर है। तौकलक ने समझाने की कोशिश की, हजरत ये क्या करे, क्यों इस शर्त को कबूल किया, आप जीत नहीं सकते। फरमाया कि ठीक है, अगर मैं हार गया तो ये ईमान कबूल न करे, इसकी किस्मत में ईमान नहीं होगा, और अगर अल्लाह ने इनको ईमान में दाखिल किया है तो अल्लाह मुझे ताकत अता करेगा। चुनाचे शेख ने कुश्ती लड़ी और पहलवान को नाकाबले यकीन तरीके से पिछाड़ दिया, बेहोश होकर वो गिर पड़ा, उठा कदमों में गिरा और ईमान कबूल कर लिया। और ये वाकया किसी मुसलमान ने नहीं, अभी जो मैं आपको बता रहा था बीडब्ल्यू आर्नोल्ड ने ब्रिजिंग ऑफ इस्लाम में खुद लिखा है कि उस एक दिन में 160,000 तातारियों ने
سروں سے بوجھ کٹوا کر ایمان قبول کر لیا. اسلام میں اللہ نے خود کشش رکھی ہے. وہی تاتاری جو مسلمانوں کے خون کے پیاسے تھے مسلمانوں کے خون کے محافظ بن گئے. عذاب بھی ان کے لیے قبول کر لیا. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اسلام کی اشاعت کا سبب تلوار نہیں, اسلام کی اشاعت کا سبب خود اسلام ہے, اسلام کی تعلیمات. موقع نہیں کہ میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں. آپ اسلام کے عقیدہ توحید کو دیکھیں اور دنیا کے باقی عقائد کو دیکھیں. کوئی کہتے ہیں خالق اور شر کا خالق اور خیر کا خالق اور ظلمت کا خالق اور نور کا خالق اور کوئی کہتے ہیں خدا تین ہیں, کوئی کہتے ہیں خدا 33 کروڑ ہے. خدا کے بارے میں لوگوں کے عقائد جڑے ہوئے. اسلام کا عقیدہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اسلام کی تعلیمات میں سے سب سے روشن تعلیم یاد رکھیں اس کا عقیدہ توحید ہے. عقیدہ توحید, عقیدہ توحید کیا ہے؟ اللہ ایک ہے, ذات میں بھی ایک, صفات میں بھی ایک, نہ کسی کا باپ, نہ اس کی کوئی اولاد, نہ اس کا کوئی شریک, نہ اس کے کوئی وزیر, نہ اس کا کوئی معاون. وہ کسی کا محتاج نہیں, سارے اس کے محتاج ہیں. عبادت بھی اسی کی, سجدہ اسی کا, صدقہ اسی کے لیے, خیرات اسی کے لیے, رکوع اسی کے لیے. التحیات للہ والصلوات والطیبات, بلکہ جو کچھ کیا جائے وہ اللہ کے لیے. یہ بھی توحید. میں جو کچھ کرتا ہوں وہ اللہ کے لیے, میرا جہاد اللہ کے لیے, میری دعوت اللہ کے لیے, میرا صدقہ خیرات اللہ کے لیے, نماز اللہ کے لیے, قربانی اللہ کے لیے. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین. کوئی مثال پیش کیجئے. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کافر کو پچھاڑ دیا, سینے پر بیٹھ گئے, تلوار ہاتھ میں ہے, گردن کاٹ رہے تھے کہ اس نے نیچے پڑے پڑے حضرت علی کے چہرے پر تھوک دیا اور حضرت علی اٹھ کھڑے ہوئے. لوگ حیران, اب تو اس کی گردن کو ضرور کاٹنا چاہیے تھا. فرمایا نہیں, اب نہیں کاٹنا چاہیے تھا, اس لیے کہ میں اس کی گردن کو کاٹ رہا تھا اللہ کے لیے. جب اس نے میرے چہرے پر تھوکا مجھے غصہ آ گیا. اب اگر گردن کاٹتا تو یہ اپنی ذات کے لیے ہوتی. میرا جہاد میری ذات کے لیے نہیں, میرے اللہ کے لیے ہے. یہ عقیدہ توحید دنیا میں کہیں نہیں ایسا صاف ستھرا عقیدہ. ارے نماز کو دیکھیں, میں تو کہتا ہوں نماز کے وضو کو دیکھیں. وضو جیسی طہارت کا انتظام کہیں نہیں. آج لوگ کہہ رہے ہیں ہاتھ دھونے سے یہ بیماری دور ہوتی ہے, چہرہ دھونے سے یہ بیماری دور ہوتی ہے, اور پاؤں دھونے سے یہ بیماری دور ہوتی ہے. میرے آقا نے یہ تفصیلات تو بیان نہیں کی, وضو سکھا دیا. آپ اذان کو دیکھیں, کسی مذہب والے اپنے پیروکاروں کو جمع کرنے کے لیے آگ جلاتے ہیں, کوئی گھنٹے بجاتے ہیں, کوئی گھڑیال بجاتے ہیں, اور اسلام کے کہتے ہیں اذان دو. اللہ اکبر اللہ اکبر. دنیا میں 24 گھنٹے میں کوئی ایک منٹ بھی ایسا نہیں ہے جب دنیا کے کسی نہ کسی کونے میں اللہ اکبر کی آواز نہ لگ رہی. اور وہ واقعہ شاید آپ نے اخبارات میں دیکھا ہوگا, چاند پر جانے والے ایک سائنسدان نے جب مصر کے اندر اذان سنی تو ایمان قبول کر لیا. پوچھا گیا کیوں ایمان قبول کیا؟ اس نے کہا اس لیے کہ میں جب چاند پر گیا تو اللہ کی قسم مجھے چاند پر بھی یہی آواز سنائی دی تھی. مختصر الفاظ ہیں لیکن اسلامی تعلیمات کا خلاصہ.
اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاح حی علی الفلاح. لوگو آؤ, کامیابی یہ ہے, آؤ یہ کامیابی ہے. نماز کو دیکھیں, واقعات میں نے ایسے دیکھے کتاب میں جس کا میں نے ذکر کیا, بریچنگ آف اسلام, اس میں صفحہ نمبر 395 پر یہ واقعہ لکھا ہے کہ بعض یہودیوں اور عیسائیوں نے جب مسلمانوں کو جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو ایمان قبول کر لیا. انہوں نے کہا کہ ایسا نظارہ ہے کہ لگتا ہے انسان نہیں فرشتے کھڑے ہیں. ہمیں قدر ہو یا نہ ہو لیکن بہت سوں کے لیے یہ نظارہ انتہائی پرکشش ہوتا ہے. کیسے ایک وقت میں ہزاروں لاکھوں انسان اللہ اکبر کہہ رہے سجدے میں جا رہے, یہ پرکشش نظارہ کسی مذہب کے ماننے والوں کی عبادت میں نہیں. آپ روزے کو دیکھیں, آپ زکات کو دیکھیں, آپ حج کو دیکھیں. حج کے لیے قافلے جا رہے ہیں, آپ مکہ مدینہ نہیں جا سکتے, ایئرپورٹ پر چلے جائیے, دیکھیے کیا نظارہ ہے. امیر اور غریب, بادشاہ اور فقیر, سب نے ایک جیسا لباس اور ایک ہی نعرہ, لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک. یہ الگ بات ہے کہ آج ہماری عبادت روح سے خالی ہو گئی, مگر اللہ کی قسم یہ عبادت ہی ایسی ہے کہ متاثر ہوتے ہیں کفار عبادت کے اس نظارے کو دیکھ کر. آج کیا وجہ ہے, ہماری جو کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں نے برسر میدان نماز پڑھنی شروع کی, سجدہ کرنے شروع کیا تو بہت سے لوگ ناراض ہو گئے, اس نظارے کو دیکھ کر پریشان ہو گئے. وہ جانتے ہیں دنیا دیکھے گی تو اسلام قبول کر سکتی ہے. اور بڑی شرم کی بات ہے, بڑی شرم کی بات, میں نے اسلام قبول کرنے والے انٹرویو تھا, وہ کہتے ہیں مجھے مسلمان کہتے ہیں, مسلمان. ارے ٹھیک ہے تم نے اسلام قبول کیا لیکن اتنا نہیں قبول کرنا چاہیے, اتنا مسلمان نہیں بننا چاہیے. یہ کیا ہوا, دیکھو ہم بھی مسلمان ہیں نماز بھی نہیں پڑھتے, ہم بھی مسلمان ہیں. ارے ہم نہیں, ہم بھی مسلمان ہیں, داڑھی نہیں ہے. ارے تم بھی ایسے مسلمان بن جاتے, مسلمان بنو لیکن اسلمان نہیں. روشن خیالی کا بھی مظاہرہ کرتے رہو, پریشان برس رہا, سجدہ نہ کرو, جماعت کے ساتھ نماز نہ پڑھو. کچھ لوگوں کے متاثر ہونے کا خطرہ ہے. اللہ نے اس میں کشش رکھی ہے, کشش رکھی ہے اس نظارے میں, کشش رکھی ہے. کفار کے پاس عبادات کا یہ نظام نہیں ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ اسلام کی اشاعت کا سبب بڑا سبب کچھ نام ہے, اسلام کی تعلیمات. اور میں سچ کہتا ہوں اگر ساری دنیا کے مسلمان تبلیغ چھوڑ دیں تو بھی اسلام پھیلے. اللہ نے خود اسلام کے اندر یہ طاقت رکھی پھیلنے کی طاقت. اللہ نے ایسے نہیں کہہ دیا, ایسے نہیں کہہ دیا ارے احسان مت ہو کہ تم مسلمان ہو, میرا احسان ہے کہ تمہیں مسلمان ہونے کی توفیق فرما دی. اور اللہ کہتے ہیں یہ مت سمجھو کہ میرا دین تمہارا محتاج ہے, اگر تم دین سے ہٹ جاؤ گے تمہیں کسی اور قوم کو دین کی خدمت کے لیے کھڑا کر دوں, اور وہ قوم تمہارے جیسی آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں ہوگی, وہ پوری مسلمان ہوگی اور تم ان سے ہوگے. ارے ہمارے جیسے مسلمان بنو, ایسے مسلمان نہ بنو. اسلام کی اشاعت دوسرا سبب مخلص مبلغین کی کوشش, مخلص مبلغین. مبلغین یاد رکھیں, یہ تبلیغ و دعوت کا جو سلسلہ چلا ایک جماعت کی شکل میں یہ تو کچھ عرصہ ہوا, وگرنے سے پہلے یوں جماعت کے انداز میں نہیں تھا لیکن اب مبلغ تھا.
وہ تاجر تھا تو مبلغ، وہ کاشتکار تھا تو مبلغ، وہ مجاہد تھا تو مبلغ، دین کی تبلیغ کرنے والا. مبلغین مسائی، ہم یقین نہیں کر سکتے کیسے سے لوگ تھے جن کی قربانیوں کا صدقہ اسلام پھیلا ہے. جنوبی افریقہ میں کیپ ٹاؤن کے علاقے میں آپ جانتے ہیں 300 سال پہلے صرف ایک مسجد بنی، اور وہ کیسے مسجد بنی؟ ملیشیا سے ڈچ قوم کچھ مسلمانوں کو پکڑ کر وہاں لے گئی جنوبی افریقہ میں، ان سے دن بھر محنت مزدوری لیتے تھے، نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتے تھے، لیکن راتوں کو وہ فارغ ہوتے تو 5 وقت کی نماز قضا کرتے. اور جب ڈچ قوم ایک کڑا وقت آیا، انگریزوں نے ڈچ قوم پر حملہ کر دیا، تو ڈچ قوم نے کہا ان مسلمانوں سے ان کا مقابلہ کرو، اگر تم جیت گئے تو جو شرط کہو گے وہ ہم مان لیں گے. چنانچہ مسلمان لڑے، انگریزوں کو شکست ہوئی. اب وقت تھا ڈچ قوم سے اپنا مطالبہ منوانے کا. مسلمان مطالبہ کر سکتے تھے، ہمیں اچھی نوکریاں دی جائیں، اچھے گھر دیے جائیں. ہے اللہ میں قربان جاؤں، کیسے مخلص لوگ تھے. انہوں نے اس موقع پر ڈچ قوم سے، کافروں سے کچھ مانگا تو صرف یہ مانگا کہ ہمیں یہاں پر ایک مسجد بنانے کی اجازت دے دی جائے. یہ پہلی مسجد تھی جو جنوبی افریقہ میں بنی. آج وہاں پر کئی 100 مساجد ہیں، لیکن بنیاد اس وقت پڑی مخلص مبلغین کی مسائی کے نتیجے میں اسلام پھیلا. اور میرے بزرگوں، میرے دوستوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، آج بھی اسلام کو مخلص مبلغین کی ضرورت ہے، ضرورت ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا، کبھی کبھی میں اس کو پڑھتا ہوں، من انصاری الی اللہ، اللہ کے لیے میری مدد کرنے والے کون ہیں؟ کون؟ ایسا لگتا ہے کہ آج اسلام کہہ رہا ہے من انصاری الی اللہ، اللہ کے لیے میری مدد کرنے والے کون ہیں؟ حواریوں نے کہا تھا نحن انصار اللہ، ہم بھی اپنی جگہ بیٹھے بیٹھے کہتے ہیں نحن انصار اللہ، ہم ہیں اللہ کے مددگار، ہم ہیں اللہ کے دین کے مددگار. آپ میں سے ہر ایک پر، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اسلام کی تبلیغ فرض ہے. غافل مت ہو جائیے، اسی دعوت سے، اسی تبلیغ سے آپ کو عزت ملے گی، اللہ کی قسم عزت ملے گی. قرآن کو اٹھائیے، ہاتھوں میں تھامیے، پھیلائیے دنیا، اس کو دنیا میں جو کر سکتے ہیں وہ کیجیے، سر دھر کی بھی بازی لگا دیجیے اسلام کی دعوت میں، قرآن کی شاعت میں. ہمارے بزرگ اگر یہ سر دھر کی بازی نہ لگاتے تو آج ہم یہاں بیٹھے قرآن نہ سن رہے ہوتے. ہو سکتا ہے ہم کسی مندر میں پڑے ہوئے بتوں کے سامنے سر دیکھ رہے ہوتے. انہوں نے ہماری فکر کی، ہمیں آنے والی نسلوں کی فکر کرنی ہے اور پوری انسانیت کی فکر کرنی ہے. اور یہاں میں بتاؤں، اسلام کی اشاعت کا ایک آخری سبب بھی آپ کو بتا دوں اور پھر بات کو ختم کر رہا ہوں. تیسرا اور حقیقی سبب ایک غیبی تائید بھی ہے، اللہ کی تائید. اللہ کا دین ہے، اللہ نے اس کو پھیلانا ہے. غیبی تائید اور نصرت کے عجیب و غریب واقعات ہیں تاریخ کے اندر، لیکن میں ان واقعات میں آپ کو الجھانا نہیں چاہتا کہ آپ کرامتوں کے انتظار میں بیٹھے رہے، آپ خارق العادت واقعات کے انتظار میں بیٹھے رہے کہ اللہ آئے گا اور دین کو غالب کر دے گا. نہیں، ہمیں کرنا ہے. لیکن میں ایک واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں. حضرت عقبہ بن نافع افریقہ پہنچے اور فیصلہ ہوا کہ افریقہ میں مسلمان اپنی چھاؤنی بنائے، اور چھاؤنی بنانے کے لیے جس جنگل کا انتخاب کیا گیا وہاں درندے اور زہریلے کیڑے مکوڑے کثرت کے ساتھ ہے. حضرت عقبہ بن نافع نے اس موقع پر خطاب کیا، اور خطاب انسانوں سے نہیں، جنگل کے درندوں سے خطاب. اللہ اکبر،
بس سبا زہریلے کیڑوں مکوڑوں اور پرندوں, ہم محمد کے ماننے والے ہیں اور اسلام کے خادم ہیں, ہم تمہیں حکم دیتے ہیں کہ ہماری اس جنگل کو خالی کر دو. تھوڑی دیر میں افریقہ میں رہنے والی کافر قوم بربر نے دیکھا, بربروں نے دیکھا کہ درندے, حیوانات, سانپ, شیر, چیلے اپنے بچوں کو اٹھائے ہوئے جنگل سے بھاگ رہے ہیں. اس واقعے کو دیکھ کر ہزاروں بربروں نے اسلام قبول کر لیا. نامعلوم اس طرح کے کتنے ہی واقعات پیش آئے, لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ میں ان کرامتوں کو سنا سنا کر آپ کو نکما نہیں کرنا چاہتا کہ آپ کرامتوں کے انتظار میں رہیں. نہیں, ہمیں اسلام کی دعوت دینی ہے, اسلام کی اشاعت کرنی ہے. اسلام تلوار سے نہیں, اسلام دعوت سے پھیلا, دعوت سے پھیلے گا. ہمیں دعوت دینی ہے اور ہمارے پاس اس وقت سب سے طاقتور چیز اسلام کی دعوت ہے, قرآن کی دعوت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے. یقین جانے, دل کو مطمئن کرنے, ایسا ذخیرہ کسی کے پاس نہیں ہے, کسی کے پاس نہیں, نہ یہودیوں کے پاس, نہ عیسائیوں کے پاس, نہ ہندوؤں کے پاس, ایسا مذہب کسی کے پاس نہیں جو زندگی کے سارے مسائل حل کر سکے, کسی کے پاس نہیں. الحمدللہ ہمارے پاس ہے. پہلے خود مسلمان بنے, پھر دوسروں کو مسلمان بننے کی دعوت ہے. آخر میں یہ چند سوالات ہیں, ان کے مختصر جوابات دے کر بات کو ختم کرتا ہوں. ایک سوال یہ تھا کہ تلوار اٹھانے کی کہاں اجازت ہے, فتنہ ختم کرنے کے لیے. جو ملک, جو قوم فتنہ پیدا کر رہی ہو, خطرہ بن رہی ہو, ان کا خطرہ توڑنے کے لیے تلوار اٹھانے کی اجازت, اپنے دفاع میں تلوار اٹھانے کی اجازت, لیکن پر امن معاہدہ کرنے والے قوموں کے خلاف تلوار اٹھانے کی اجازت نہیں. دوسرا سوال تھا کہ مسلمانوں کا رویہ مفتو اقوام کے ساتھ کیسا رہا. تفصیلی جواب ہے, مسلمانوں کا رویہ مفتو اقوام کے ساتھ مصالحت کر رہا, مذہبی آزادی کر رہا, یہاں تک کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس میں عیسائیوں کے گرجے میں نماز بھی نہیں پڑھی, باوجود کہ خود ان کی طرف سے پیشکش ہوئی کہ آپ نماز پڑھ لیجیے. فرمایا کہ میں اگر نماز پڑھوں گا, ہو سکتا ہے بعد میں آنے والے مسلمان میرے اس عمل کو حجت بنا کر غیر مسلموں کی عبادت گاہوں پر قبضہ کرنا شروع کر دیں. محمد بن قاسم جب سندھ میں آئے ہیں اور ان کو واپس بلایا گیا, تاریخ گواہ ہے کہ یہاں کے ہندوؤں نے رو رو کر آسمان سر پر اٹھا لیا کہ محمد بن قاسم کو واپس کیوں بلایا جائے. تیسرا سوال تھا کہ کیا اسلام صوفی ازم سے اور اخلاق سے پھیلا. بھائی جواب یہ ہے, بعض لوگ تو وہ ہیں جو اخلاق کا نام لے کر جہاد کی نفی کرتے ہیں, میں ان لوگوں میں سے نہیں, یہ خیال صحیح نہیں. البتہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اسلامی اخلاق نے بے شمار لوگوں کو گرویدہ کیا, متاثر کیا. جہاں تک صوفی ازم کا تعلق ہے تو دیکھیے, تصوف تو اسلام کا حصہ ہے, تصوف اسلام کا حصہ ہے, اور صوفیاء کی جو اسلام کی اشاعت میں خدمات ہیں ان سے کوئی غیر متعصب شخص انکار نہیں کر سکتا. لیکن اگر کسی کا مطلب یہ ہے صوفی ازم سے کہ قوالیوں کے ذریعے سے اور دھمالوں کے ذریعے سے اسلام کی تبلیغ ہوگی, یا یہ کہ صوفی ازم کا مطلب یہ ہے کہ جو ہوتا ہے اس کو ہوتے رہنے دیا جائے, شرابیں پی جاتی ہیں پیتے رہنے دیا جائے, اور گانے سنے جاتے ہیں سنتے رہ دیا جائے, اور نہیں انکر کو چھوڑ دیا جائے, تو ہم ایسے صوفی ازم کے قائل نہیں ہیں. وہ صوفی ازم جو کہے کہ ہندو بھی صحیح ہیں اور دوسرے کافر بھی سارے کے سارے صحیح ہیں, تو ہم ایسے صوفی ازم کے بھائی قائل نہیں ہیں. اگر اللہ نے توفیق دی تو انشاءاللہ کسی نشست میں تصوف کے موضوع پر تفصیل سے بات ہو. ایک چوتھا سوال یہ تھا کہ تشدد کا ذمہ دار کیا اسلام اور قرآن ہے. الحمدللہ تشدد کا ذمہ دار نہ اسلام, نہ قرآن, نہ مسلمان, بلکہ تشددوں کی زمینوں پر
پر اور مسلمانوں کے وسائل پر نجائز قبضہ جمایا ہوا ہے. یہ عجیب بات ہے اور الحمدللہ ہم پوری انسانی دعویٰ کر سکتے ہیں کہ آج کے بگڑے ہوئے مسلمانوں میں ایک مسلمان ملک ثابت نہیں کیا جا سکتا جس نے کافروں کی ایک انچ زمین پر بھی قبضہ کیا ہو. لیکن مسلمانوں کے بے شمار علاقے ہیں, ساحل ہیں, دریا ہیں, سمندر ہیں, ملک ہیں پورے کے پورے جن پر کفار نے قبضہ کیا ہوا ہے. یہ ہے ذمہ دار تشدد کے, وہ ہے تشدد کے ذمہ دار جنہوں نے ایک اسامہ کا بہانہ بنا کر افغانستان کی ایک سے ایک بجا دی. وہ ہے تشدد کے ذمہ دار جنہوں نے صدام کا نام لے کر عراق والوں کے لیے جینا دوبھر کر دیا. یہ ہے تشدد کے ذمہ دار, تشدد کی تحریکوں کے ذمہ دار. آج یہ ظلم و ستم ختم ہو جائے, یہ تشدد والی تحریکیں ختم ہو جائے. اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو حقیقت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. آپ باہر نکلیں گے تو ہمارے جو جامع مسجد طبابین تعمیر ہو رہی ہے اس کے ہینڈ بل باہر تقسیم ہوں گے, وہ ضرور لیتے جائیے گا. اور یہ قرارداد مذمت ہے, ہم قومی اسمبلی میں حقوق نسواں بل, اور حقیقت میں حقوق نسواں بل نہیں, حقوق بدکاری بل, حقوق زنا بل, اس کے پاس ہونے کی شدید مذمت کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ سراسر غیر اسلامی بل میں اثرنو ترامیم کر کے اسے قرآن و حدیث کے مطابق بنایا جائے. ہم اس خدشے کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ اس بل کے پاس ہونے کے بعد امریکی آقاؤں کے اشارہ عبور پر تحفظ ناموس رسالت بل اور تحفظ ختم نبوت بل بھی اسمبلی کے فلور پر ترامیم کے لیے پیش کیے جائیں گے, جس کے بعد ہر کسی کو پیغمبر کی شان میں گستاخی کا سرٹیفکیٹ دے دیا جائے گا اور قادیانیوں کو پھر مسلمان سے مسلمان قرار دلوا کر ملک عزیز میں اپنی سرگرمیاں شروع کرنے کی کھلی چھٹی دے دی جائے گی. اس وقت امت مسلمہ کو تاریخ کا سنگین ترین چیلنج درپیش ہے. قرآن کریم کے صریح احکام میں ترمیم ہو رہی ہے, عذاب الہی کو دعوت دینے والے فیصلے کیے جا رہے ہیں, قوم کو فحاشی اور بے حیائی کی طرف زبردستی دھکیلا جا رہا ہے. اس نازک وقت میں اپنے ایمان کا تقاضا سمجھ کر حدود اللہ کی حفاظت کیجئے. جو لوگ اس مقصد کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں اپنا فرض منصبی سمجھ کر ان کا ساتھ دیجئے. آپ کو یہ قرارداد منظور ہے بھائی؟ سب ہاتھ اٹھائیں. آج انشاءاللہ ایک بجے, دو بجے لکھا ہے, ایک بجے کا بھی ہے, شاہراہ قائدین پر تحفظ حدود اللہ کانفرنس میں جید علماء کرام خطاب فرمائیں گے, تمام حضرات شریک ہوں. اس کے علاوہ نمبر دو القرآن کورسز کے زیر اہتمام طالبات اور خواتین کے لیے دین کی بنیادی تعلیمات کی سماہی, ششماہی اور ایک سالہ کلاسز کل سے شہر کے 22 مراکز میں شروع ہو رہی ہیں. طالبات اور خواتین ان کورسز میں زیادہ سے زیادہ داخلہ لیں. اگلا ماہانہ خصوصی درس انشاءاللہ اتوار 14 جنوری کو منعقد ہوگا. ہر ماہ کی طرح اگلے ماہ بھی فکر انگیز موضوع کا انتخاب کیا جائے گا. نمبر چار, پچھلے ماہ کے درس قرآن بموضوع فطرہ, انکار حدیث اور قرآن اور بائبل کا ایک تقابلی مطالعہ, اس کی کیسٹیں باہر اسٹال سے حاصل کی جا سکتی ہیں. خواتین دعا کے 10 منٹ کے بعد حال سے باہر آئیں. سیدہ آنٹی کی صحت کے لیے دعا فرمائیں. مفکر اسلام حضرت مولانا محمد تقی عثمانی مدرس اللہ علی کی ARY پر حقوق نسواں بل کے حوالے سے انٹرویو کی ویڈیو CD 3 دن کے بعد القرآن کورسز سینٹر سے حاصل کی جا سکتی ہے. کراچی اور زلزلہ زدہ علاقوں میں اجتماعی قربانی میں حصہ لینے کے امیدوار حضرات باہر الخیر ٹرسٹ کے اسپتال پر رجوع فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یا رحمان یا رحیم رحم فرما, یا کریم کرم فرما, یا غفار اپنے فضل و کرم سے ہمارے صغیرہ کبیرہ خفیہ اعلانیہ گناہوں کو معاف فرما,
या तवाब हम सच्चे दिल से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। या रज़्ज़ाक हमारे रिज़्क में, कारोबार में, तिजारत में, तनख्वाह में बरकत अता फरमा। या वदूद हमारे दिलों में मोहब्बत डाल दे, हमारे घरों से, हमारे मुआशरे से लड़ाई झगड़ों को खत्म फरमा दे। या अल्लाह हमें पक्के सच्चे मुसलमान बनने की तौफीक अता फरमा, हमें दाई और मुबल्लिग का किरदार अदा करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें ईमान वाली जिंदगी अता फरमा, ईमान पर खात्मा नसीब फरमाना और क्यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब फरमाना। ऐ अल्लाह आलम इस्लाम को अच्छी क़यादत अता फरमा, पाकिस्तान वालों को सच्चा मुखलिस हुक्मरान अता फरमा। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही व खैरि खल्क़िही सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही व अहलि बैतिही अजमईन, आमीन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। आज एक गलतफहमी की वजह से चंद मिनट की ताखीर हो गई थी, इंशाल्लाह आइंदा नहीं होगी।